حسین زندہ باد ہے حسین زندہ باد ہے حسین زندہ باد ہے حسین زندہ باد ہے آگے سے لہرائے اور کہے حسین زندہ باد ہے حسین زندہ باد ہے حسین زندہ باد رہے خدا پہ سر کا سر رہے خدا پہ گھر کا گھر رہے خدا پہ گھر کا گھر جو شور سے لٹا گیا جو تھی اب نانا کا کٹا کے سر بچا گیا جو سہر کر بنا میں ہوش شوق کا اڑا گیا جو سہر کر بنا اڑا گیا ہمیں وہ آنکھ یاد ہے حسین زندہ باد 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 حسین زندہ باد ہے چین ہے علی انور عین ہے نواسا ہے تو اس کا جو امام مشرق ہے سبحان اللہ وہ فاطمہ کا چین ہے علی انور عین ہے نواسا ہے تو اس کا جو امام مشرق ہے کہاں یزید تھا حسین ہے یزید پور کا باد ہے حسین زندہ باد ہے حسین زندہ باد ہے حسین زندہ باد ہے حسین آپ بہت اچھے بھول گئے آپ بھول گئے بڑے ایک بار اور ہاتھوں کو ضرور اٹھائے اس ہاتھوں میں کبھی بیماری نہیں ہوگی بچائے اپنے ہاتھوں کو حسین زندہ باد ہے حسین زندہ باد ہے حسین زندہ باد ہے حسین زندہ باد ہے عجیب داستان ہے یہ داستان کربلا جدھر ہے بھوک اور کیا ادھر ادھر چھ ماہ کا کلا ادھر ہے پیر والا ادھر چھ ماہ کا کلا ادھر ہے پیر ہر والا ترا ہوا سیا بردو سننے کے بعد کیا بولیں گے سبحان اللہ بول تو بتایا بول تو پتہ لگے کہ آپ یہاں بیٹھے ہیں سبحان اللہ سبحان اللہ پڑھتے میں تو پھر سے
تمام حیا